محمد حسین ہے کوئی بچانے وڈا سچ دایا وڈا حسین ہے. اور شیخ شاہ صاحب سرکار نے فرمایا ربا ہوں کی کرا ربا ہوں کی کرا. سبحان اللہ. پاک نے فرمایا نبی پاک نو کہ کوئی بھی حصہ جس میں دا کوئی بھی حصہ جس میں دا بالکل ہلانا نہیں بالکل ہلانا نہیں آپ اترے یا نہ اترے خود لہانا نہیں ان خود لہانا نہیں اسمت رج رج کے دیکھے ایسا حسین ہے دنیا میں رج رج کے دیکھے ایسا حسین ہے دنیا میں رج رج کے دیکھے ایسا حسین ہے.